ویڈیو دیکھنے والے سبھی دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ دوستو، آج بات ہوگی دنیا کے سب سے بڑے ملک روس کے بارے میں۔ ایک ایسا ملک جس کی زمینی حدود دنیا کے 14 ممالک کو لگتی ہے۔ ایک ایسا ملک جس نے دنیا کے 10% حصے پر قبضہ کر رکھا ہے۔ ایک ایسا ملک جہاں دنیا کی سب سے لمبی ریلوے چلتی ہے۔ ایک ایسا ملک جہاں دنیا کے سب سے زیادہ ٹائم زون چینج ہوتے ہیں۔ ایک ایسا ملک جس نے دنیا کے سب سے پہلے سیٹلائٹ تیار کی۔ ایک ایسا ملک جو کبھی 14 ملکوں کا مالک بنا بیٹھا تھا۔ ایک ایسا ملک جہاں شراب پانی سے زیادہ استعمال کی جاتی ہے۔ ایک ایسا ملک جس کا راج دنیا میں دیر تک رہا۔ اس کے علاوہ بہت سی انٹرسٹنگ باتیں آج کی اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ رشیہ کے بارے میں مزید جاننے کے لیے ہماری اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں۔ اور نئے دیکھنے والوں سے ہماری گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل فیکٹس دیٹ ایگزسٹ کو سبسکرائب کریں۔ اور گھنٹی کے بیل کو دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ دوستو، ملک روس جس پر انسانی آبادکاری 500 سال قبل مسیح ہوئی تھی، آنے والی صدیوں میں ترک اور یوکرائنی قبائل روس میں جوک در جوک آنے لگے۔ آبادی بڑھنے لگی تو نئی نئی ریاستیں وجود میں آنے لگیں۔ پندرہ 1547 میں روس بادشاہت کی نگین ہو گیا۔ روس میں حکومت کرنے والے بادشاہ کو زارا کہا جاتا تھا۔ اور روس کا یہ دور زارا شاہی دور کہلاتا تھا۔ 1721 میں روسی زارا شاہی دور ختم ہوا اور روسی سلطنت قائم ہو گئی۔ روس نے کئی یورپی ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات مضبوط کر لیے۔ اور ترکوں سے ازوف کا علاقہ بھی واپس چھین لیا۔ انیس 1917 میں روسی انقلاب کے بعد روسی سلطنت کا خاتمہ ہوا۔
تو روس ایک جمہوری ملک بنا۔ جمہوری ملک بننے کے چند سال بعد سوویت اتحاد نے زور پکڑا تو کئی ممالک اس روسی اتحاد کا حصہ بنے۔ روس دنیا کی سپر پاور بنا اور پھر اس سپر پاور کو خاک ہوتے سبھی نے دیکھا۔ دوستو، 1,71,00,000 مربع کلومیٹر کے رقبے پر پھیلا یہ ملک دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے۔ چودہ کروڑ آبادی رکھنے والا یہ ملک دنیا کا نواں بڑا ملک ہے۔ ماسکو اس ملک کا دارالحکومت ہے اور سب سے بڑا شہر بھی ہے۔ اسے قاتل حسیناؤں کا ملک بھی کہا جاتا ہے۔ قدرتی مناظر، پہاڑ، جنگل اور دریاؤں کا بڑا مجموعہ اس ملک میں ہے، جس سے سیاحت کو بھرپور فروغ مل رہا ہے۔ سیاحوں کی ایک بڑی تعداد کی بدولت اس ملک نے کافی زر مبادلہ کما رکھا ہے۔ روس میں لڑکے کی پیدائش پر 10 دن تک جشن منایا جاتا ہے۔ اور یہ نسوانی حسن کو کسی پر فدا کرنے میں دیر نہیں لگاتی۔ روس دنیا کا سب سے زیادہ بھیڑیا کھانے والا ملک ہے۔ کرنسی کے اعتبار سے اس ملک میں رشین ربل استعمال ہوتا ہے۔ جو کہ پاکستانی روپے سے 2 گنا ہے، یعنی 1 رشین ربل کے بدلے میں 2.09 پاکستانی روپیز ملتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی مختصر سی ویڈیو۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔